لو انزل هذا القران على جبل لا يتنه خاشيا متصديا من خشيه الله وتلك الامثلون نجربها الناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا اله الا هو العليم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المحمين الذي ذو الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو اللذيذ الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل يا ايها الكافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما عبدتم ولا انتم عابدون ما عبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر الغاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر الحاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والنار بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون وأولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذ سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يحيطهما وهو العلي الذي الفاتحة للنبي صلى الله تعالى عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله عليه وسلم وعلى آله المجيد اللهم بارك على مجيد وعلى آله المجيد كما باركت على إبراهيم وعلى آله المجيد اے پاک پروردگار بندہ تیری بارگاہ میں جو بھی ہم کلام پاک پڑھے یا اللہ اس کلام پاک کو قبول و مقبول فرما اس کا ثواب پہلے میرے آقا نامدار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نظر کرتا ہوں قبول فرما ایک لاکھ اسی ہزار پیر پیغمبر ولی امبیا کی بارگاہ میں نظر کرتا ہوں قبول فرما تابعین تب تابعین صحابہ کرام کی بارگاہ میں نظر کرتا ہوں کل اولیاء اللہ کی بارگاہ میں نظر کرتا ہوں قبول فرما اے اللہ خصوصا بالخصوص پیران پیر غوث پاک مرشد ربانی عبدالقادر جیلانی سبحانی قطب ربانی ان کے جو گیارہ نام ہیں یا اللہ ان کے گیارہ نام کے اوپر جو ہم جو دعا کریں یا اللہ ہماری دعا کو قبول فرما یا سید معین الدین امر اللہ یا خواجہ معین الدین فرمان اللہ یا اولیاء معین الدین امر اللہ یا مسکین معین الدین نور اللہ یا غوث معین الدین قطب اللہ یا سلطان معین الدین سیف اللہ یا خواجہ معین الدین فرمان اللہ
يا مقبول مين الدين قران الله يا درويش مين الدين ايت الله يا بادشاه مين الدين غوث الله يا فقير مين الدين مشاهد الله اے پاک پروردگار رب دلوں جو بھی ہم تیرے بارگاہ میں ہیں جو دعا کرے یا اللہ ہمارے دعا کو قبول فرما جو مانگے ہیں یا شرکت فرمائی اللہ ان کے کاروبار میں ترقی عطا فرمائی اللہ ان کی روزی میں ترقی عطا فرما اے اللہ ان کو نیک ارادے حفظ اسلام سے قائم رکھ اے اللہ ان کے ہر بلائے و مصیبتوں کو دور فرما اے اللہ ان کے ہر مشکلوں کو آسان فرما اے اللہ ان کے صحت کو تندرست رکھ اے پاک پردگارا بدل آوازا اے اللہ ان کے قبر میں خیر و برکت عطا ان اولاد کے ساتھ میں خوش زندگی عطا فرما اے پاک پروردگار جو بیمار ہے شفا کلی عطا فرما جو بیمار ہے یا اللہ ان کو بیماری کو شفا کلی عطا فرما جو بے گھر ہے یا اللہ ان کو گھر والا بنا دے اے اللہ ہم کو نیک ہدایت دے نیک توفیق دے ہم کو پانچ ٹائم نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ جو عالمین میں نماز پڑھ رہے ہیں اللہ کی نمازوں کو قبول فرما اے اللہ جو نماز نہیں پڑھ رہے ہیں ان کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ جو بے اولاد ہے یا اللہ اس کو اولاد نصیب فرما اے اللہ جو بے گھر ہے اس کو گھر والا بنا دے اے اللہ جو پریشانی ہے یا اللہ ان کے پریشانی کو دور عطا فرما اے اللہ تو رحیم ہے رحم فرما تو کریم ہے کرم فرما اے مالک مولا جو مانگے یا اللہ اس کو تو قبول فرما جو مال مانگنے سے یا اللہ جو وقت نہ مانگ سکے یا اللہ اس کو بھی تو قبول فرما اے اللہ تو ہمارے کاروبار میں ترقی عطا فرما اے اللہ تو رحیم ہے رحم کر اے اللہ تو کریم ہے کرم کر اے اللہ اس گھر میں خیر و برکت عطا فرما اے اللہ ان کے پریشانی کو دور عطا فرما اے اللہ جو نیک ارادوں سے جو پاتے جو دونوں کو ارادہ کرے یا اللہ ان کے نیک ارادوں کو کامیاب بنا دے اے اللہ اے پاک پروردگار بدل نوازا اے اللہ ہمارے مشکلوں کو آسان فرما ہمارے پریشانی کو دور فرما ان اللہ و ملائکتہ صلی النبی ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی سیدنا شفیعنا نبینا مولانا محمد بارک وسلم سبحان ربک رب العزت السلام علی المرسلین الحمد للہ رب العالمین یا غوث المدد یا غوث المدد شاہ من سلطان عالم سید احمد نبی خاتون جنت بنا یا غوث العظم دستگیر یا غوث المدد یا غوث المدد